is final. Chidi is like a yeah yeah. Chidi is yeah hatne. Baba baba baba. Oh yeah, Panju. Oh, sachi di kya ma? Sachi di. Oh yeah, tahi tara ono di ma ma le jala. جو احباب انتظار میں کھڑے ہیں باہروں سے گزارش ہے کہ آگے محفل میں محفل کا حصہ بنے تاکہ محفل کا آغاز ہو سکے کچھ ہی لمحوں کے بعد حضور سیدی آپ زیر صدارت ہو رہے ہیں تو ان کی اجازت سے انشاءاللہ محفل شروع ہوگی تمام احباب محفل میں تشریف لے ہیں رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید یا فرید حق فرید کچھ ہی دیر تاکہ حضور عابد حسین شاہ صاحب مسند صدارت پہ فرمائیں گے تو انشاءاللہ اسی ٹائم تلاوت کلام پاک شروع ہو جائے گی تمام یہ بات سامنے اور سیدھے طریقے سے بیٹھ جائیں اور جو بہباب باہر تشریف فرما ہے ان سے گزارش ہے وہ بھی محفل میں آ جائیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا سیدی یا حبیب اللہ آج کی پروقار محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس سے مبارک بابا صفدر علی سرکار رحمت اللہ علیہ ان کی یاد میں یہ محفل میلاد ہو رہی ہے اور اس محفل کے جنہوں نے سجائی ہے ان کے محترم رانا افتخار صاحب اور رانا محمد گلزار صاحب اور ان کے ساتھی جنہوں نے بھی اس محفل میں حصہ لیا اللہ پاک تمام کو اس کا اجر و ثواب عطا فرمائے اور ہمارا اس محفل میں بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے تمام یہ احباب ایک بار نعرے کا جواب دیا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری تو تلاوت کلام پاک کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محترم قاری القراء جناب زہد حسین صاحب ان سے گزارش ہے کہ وہ قرآن پاک کی تلاوت سے اس محفل کا آغاز شروع کریں جناب محمد زاہد حسین صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Thank you.
يا أيها المزمل قم نصفه أو انقص منه قليلا Love, love, love.
ہم اللہ پاک کے شکر گزار ہیں کہ اللہ پاک نے اتنی پیاری محفل سجانے کی توفیق عطا فرمائی اور آپ سب لوگوں کو مبارک ہو. اصل میں یہ اللہ کی مہربانیاں ہیں اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے جو سب یہاں پر آج اکٹھے ہیں اور میلاد کی محفل بھی ہے اور ساتھ ساتھ بابا جی سرکار بابا صفدر علی سائیں ان کا عرس مبارک بھی ہے. جو انبیاء علیہ السلام ہیں ان کا تذکرہ کیا جاتا ہے تو برکات حاصل ہوتی ہے اور اولیاء اللہ کا جب تذکرہ کیا جاتا ہے تو یہ ہمارے گناہوں کا کفارہ تو اس میں بابا صفدر علی سرکار رحمتہ اللہ تعالی علیہ ان کے سجادہ نشین جناب مرشد رانا افتخار صاحب ان کی باقاعدہ تاج پوشی کی جاتی ہے اور حضور غوث اعظم کی غلامی میں یہ پہلے سے ہیں ماشاء اللہ. تو ان کی طرف سے خلافت بھی ہے اور باقاعدہ بیعت کرنے کی اجازت بھی ہے تاکہ ان سے ارشاد کا اصل سلسلہ بھی جاری ہو اور فیض و برکات بھی حضور غوث اعظم کے جاری و ساری ہو تاکہ قیامت ان کی نسلوں سے یہ فیض جاری و ساری ہو اور اللہ اس کے پیارے حبیب علیہ السلام کی سچی محبتیں بھی اور جو اللہ کی طرف سے تحفہ دیا گیا نماز مبارک اس کی تلقین بھی کریں گے ان کا حکم بھی دیں اور لوگوں میں آسانیاں تقسیم کریں خیر جاری ہو برکات جاری ہو عافیتیں ملیں آسانیاں ملیں. اب باقاعدہ تاج پوشی کے لیے جن کی زیر صدارت سید نور حق شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ میں معافی چاہتا ہوں رحمت اللہ کی ہے تو رحمت کے یہ ہے طلبگار اور جناب عادل صاحب اور محترم رانا گلزار صاحب تمام احباب نیچے بیٹھ جائیں سرکار کا حکم ہے سب احباب نیچے بیٹھ جائیں. تمام احباب نیچے بیٹھ جائیں. بابا جی جی سبھی احباب نیچے بیٹھ جائیں. اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم جناب محمد زاہد صاحب حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اول حمد
جَمْبِي
Yes, yes, yes.